احمد فراز صاحب نے اپنی زندگی میں ایک ہی شعر پشتوں میں کہا اور نہیں نہیں انہوں نے شعر ایک ہی پشتوں میں کہا اور اس شعر کے بعد ہی وفات ہوئے تھے. وہ شعر صرف مجھے پتا ہے, وہ شعر صرف مجھے پتا ہے اور میں ہی وہ آپ کو سنانے لگا ہوں. احمد فراز صاحب کہتے ہیں کہ دغا ریپیٹر زما فائر دا پختون فراز, دغا ریپیٹر زما فائر دا پختون فراز, ولا دشمن ولا وی وی ولا ڈس ڈس ولا کیا ہے اور دبے پاؤں پلٹ جائے, یہ قصہ کیا ہے کوئی دروازے تلک آئے, یہ قصہ کیا ہے تم سے دوری تو بہرحال قیامت تھی مگر, تم سے دوری تو بہرحال قیامت تھی مگر, تم سے مل کر بھی نہ چین آئے, یہ قصہ کیا ہے اور دبے پاؤں پلٹ جائے, یہ قصہ کیا ہے کوئی دروازے تلک آئے, یہ قصہ کیا ہے. قصہ یہ ہے کہ نہ ملی تھی تم تو تھا جی رہا, نہ ملی تھی تم تو تھا جی رہا, نہ ملو گے تم تو نہ جی پاؤں گا. تم سے بچھڑ کر زندہ ہوں, جان بہت شرمندہ ہوں. چلے میڈم کی باری ہے, میڈم کو کچھ یاد آیا تھا. جی یہ میرا گانا بڑا پسندیدہ ہے, لیکن میں پتہ نہیں آپ لوگوں کو, میں تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا, یہ گانا بہت مشکل ہے, پہلے میں بتا, میں تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا اس سے پہلے کہ تیری چشم کرم لب گستاخ کو گلا کہہ دے, جانے میں بے خودی میں کیا پوچھوں, جانے تو بے رخی سے کیا کہہ دے, میں تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا. پنجابی اور بندہ ٹپے نہ کرے تو یہ تو ویسے ہی گستاخی. چولا میں سیما, کوئی چولا میں سیما, دنیا کے تو جیوے تیری آستے میں جیوا, ایک پھل موتیے دمار کی جگہ سونی ہے. میں نے اکیلے نا اتنی شرمی, بازار بکاندی سروے, بازار بکاندی سروے, میرا سامنے گلی گنج کروے, ایک پھل موتیے دمار کی جگہ سونی, میں کو بے پروا دلدار سجن, تیرے ناز پسند تیری چال پسند, تیرے ہونٹ پسند رخسار پسند, تیرے مودی ایک گال پسند, تیرے نین پسند, چھوٹی بہن پسند, بڑا اچھا گایا وہ ایک جو
منصور ملنگی نہیں ایک اور وہ بزرگ تھا ہے نا بوڑھا تھا پٹھانے خان نے گانا تھا نہیں پٹھانے خان کے تو سر اور نہیں اس نے وہ ایک بندے نے گایا مجھے اب اس کا نام نہیں ذہن میں آ رہا ہے بڑا یہ سر پٹھانے خان لگی منصور ملنگی کا سگنیچر سانگ تھا ہاں ان کا تو کہتے ہیں کہ محبت کی عبادت میں قبلہ ایک ہی رکھو اے جان محبت کی عبادت میں قبلہ ایک ہی رکھو اے جان ادھر ادھر دیکھنے سے نیت ٹوٹ جاتی ہے تیری یاد نے آ گئی جو نماز میں سجدے وہ بھی قضا ہوئے جو ادا کیے تھے وہ یاد ہی کیا یا نماز بیچ میں آٹ اتنی شاعری والے معاملے میں چل رہے ہیں انہوں نے تو شعر تو نہیں سنا نصیحت کی ہے ہر پل دھیان میں بسنے والے لوگ افسانے ہو جاتے ہیں ہر پل دھیان میں بسنے والے لوگ افسانے ہو جاتے ہیں آنکھیں بوڑھی ہو جاتی ہیں خواب پرانے ہو جاتے ہیں جھونپڑیوں میں ہر ایک تلخی پیدا ہوتے ہی مل جاتی ہے اسی لیے تو وقت سے پہلے طفل سے آنے ہو جاتے ہیں دنیا کے اس شور نے امجد کیا کیا ہم سے چھین لیا ہے خود سے بات کیے بھی اب تو کئی زمانے ہو جاتے ہیں ساری بات تعلق والی جذبوں کی سچائی تک ہے تھوڑا سب سے خاص اس کا شعر ساری بات تعلق والی جذبوں کی سچائی تک ہے میل دلوں میں آ جائیں تو گھر ویرانے ہو جائیں اب آ گیا بڑھاپا سدھر جانا چاہیے چلیے تھینک یو سو مچ سر جی تھینک یو سو مچ جی اللہ حافظ جی اللہ حافظ جی اوکے آپ تمہارے ہیں آپ آ رہے ہیں بول کے اللہ حافظ اللہ حافظ جی پاکستان کے تمام شہروں میں رہا ہوں بلوچستان میں کراچی میں کوئٹہ میں رہا ہوں آپ کی جو زبان پہ عبور ہے اس سے بھی اندازہ ہوگا جی پشاور میں چراٹ میں رہا ہوں میں پشاور ٹی وی میں رہا ہوں ادھر گلگت میں سکردو میں ذرا ہوں سارے شہر میں نے گھومے ہوئے ہیں اپنی سروس کے دوران تھینک یو سو مچ بہت اچھا لگا ان شاء اللہ ملاقات ہوگی میسج کیجیے گا اور ترجمہ نہیں آپ نے سنایا میں گلگتی ہوں اصل میں اچھا پشتو والے ترجمہ سنایا نا ان کو لکا زما پپا انگار کی اسی لڑکی یار ادھر آئے ذرا ایک منٹ ادھر آ جا ادھر آئے ذرا بہت اہم گفتگو ہو رہی ہے لکا زما پپا انگار کی اسی لڑ گئی آچی پداسی بے وفا میں نہیں بتا دے غلط ہونے پہ کون سا نمبر اس طرح ہے نا کہ جیسے میری طرح آپ رہ رہے ہو انگار آگ کو کہتے ہیں اور دوسرا مصرع کیا زڑ گئی آچی پداسی بے وفا میں نہیں زڑ گیا دل کے تو ایسے بے وفا کے اوپر وہ کیا کہیں پیار کرتے ہیں اسے کہ تو اس طرح بے وفا کے ساتھ اور تو بھی میری طرح آگ میں جلتا رہے جس طرح تو احمد احمد فراز صاحب نے یہ ذرا غور طلب سارے قریب قریب آ جائیں بھائی بزرگ دوستوں قریب احمد فراز صاحب نے اپنی زندگی میں ایک ہی شعر پشتوں میں کہا اور نہیں نہیں انہوں نے شعر ایک ہی پشتوں میں کہا اور اس شعر کے بعد ہی وفات ہوئے تھے اچھا اور وہ شعر صرف مجھے پتا ہے وہ شعر صرف مجھے پتا ہے اور میں ہی وہ آپ کو سنانے لگا ہوں احمد فراز صاحب کہتے ہیں کہ دغا ریپیٹر زما فائر دا پختون فراز دغا ریپیٹر زما فائر دا پختون فراز ولا دشمن ولا وی ولا ڈز ڈز ولا یار آپ نے اتنا خوبصورت گانا کشور کا دے دیا
छा गए वैसे आज मिर्जा साहब आज जी बैठे महफल दरंग जमात तने आज और वो सारी मेरी फोटो वीडियो बनाते रहे वायरल तो नहीं कर देंगे कर दिए तो सर क्या फुट लेंगे बनाओ जी चाह दे हुन तो जोश आज सही आया गले पे के हमें तो कोई इतराज नहीं था अब आइंदा बैग में एक किलो का पैकेट एक्स्ट्रा रखा करेंगे सर ये तो सर वैसे सी ना जोड़ लेंदे बंदे नाल हैं मिर्जा साहब बंदे जोड़ लेंदे हो ये मनया सी अच्छा ए मान गया दानू ओ सर इतने मैं ते परेशान हो गया तो दूर वे के मैं ये केड़ा मेला यार मिर्जा साहब क्या आ रहे यार कोई मैं का बंदा कोई नहीं ओ मेनू कॉल कर दे तू थे पहुंचो ये केड़ी चाह बन रही है दूजी गल है हालत मैं फार्म विच नहीं था हां हां ओ ते इन्होंने फार्म विच हुंदा है जान ही ना इथों बस सही कह रहे ए भी उन्होंने ए सुनना दा जेड़ा अशरफ हासिल है नंदी वेज तो है आज इन्होंने साइट मौके 10 12 बंदे हम भी चाय पिएंगे जी अच्छा कह रहे हैं खुद ही हां खुद ही अच्छा बस ठीक मतलब देखो उन्होंने भी ठीक है नसीब अपना खाया मतलब ये तो यूथ का नसीब मजा भी आया यार गल मैं तो इस बात के लिए तैयार था कि आप किलो दूध और ले आते तो चलो हम चाय बना लेते मजीद उसमें क्या फर्क पड़ता है अच्छा गजल हमारी गिरा लेती है बंदा खालिद गुट उधर मिर्जा साहब मारना जरा फोटो सही नहीं आ रही सर है क्या तुसी रेल कार की लाइट रखी है जी मैंने वाह महफिल में इतना तो सबने देखा मीर फिर चिरागों में रोशनी ना रही उसके बाद चिरागों में रोशनी वाह